Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm Zainul Abidin. Today our topic is revenue in Islamic State. What are the sources of revenue in Islamic State? Islamic State के अंदर टैक्स का निज़ाम किस तरह का है, यानी रेवेन्यू सिस्टम क्या है इस्लामिक स्टेट का। बेसिकली जो इस्लामिक स्टेट है इसके कुछ टैक्स जो हैं जो कि इस्लाम के अंदर गिवन है, जो कि हमें इस्लाम ने बताए हैं, और कुछ टैक्स जो हैं वो मॉडर्न टैक्स कहलाते हैं जो कि आजकल है। हम अगर पास्ट की बात करें तो वहाँ पर कुछ टैक्स थे। बेसिकली जो इस्लामिक स्टेट है ना, ये एक फ्री टैक्स स्टेट कहलाती थी, लेकिन आजकल जो है इसमें बहुत सारे मॉडर्न टैक्सेस आ गए हैं, जिसके फॉर एग्जांपल जिसमें आपके इनकम टैक्स आता है, प्रॉपर्टी टैक्स आता है, कस्टम ड्यूटी आ जाती है, और बहुत से टैक्स आ जाते हैं, जैसे वेल्थ आ जाते हैं, और कहीं आप यानी रजिस्ट्रेशन फीसिस आ जाती हैं, बहुत से डिफरेंट काइंड्स ऑफ टैक्स आ गए हैं। पास्ट के अंदर क्या था, या हम इस्लामिक स्टेट की बात करें या रेवेन्यू सिस्टम इन इस्लामिक स्टेट की बात करें, तो उसमें कुछ जो है वो इस्लामिक टैक्स हैं, हम वो देखेंगे आज के इस लेक्चर के अंदर। बेसिकली एन इस्लामिक स्टेट इज़ अ टैक्स फ्री स्टेट बट सम टैक्सेस आर लेव्ड ऑन द सरप्लस वेल्थ ऑफ द पीपल ऑफ फॉर द वेलफेयर ऑफ द स्टेट। बेसिकली जो पर्पस है टैक्स का वो यही है कि एक स्टेट को हम वेलफेयर बनाते हैं, हम स्टेट को टैक्स पे करते हैं, और स्टेट हमारी रिस्पॉन्सिबल होती है, अपने सिटीजन्स को वो पे करती है इनडायरेक्टली। आप डायरेक्ट उसको टैक्स पे करते हैं और स्टेट आपको इनडायरेक्टली और आपको वो फैसिलिटेट कर रही होती है। जनरल डेफिनेशन ऑफ रेवेन्यू की बात करते हैं। रेवेन्यू इज़ अ टोटल अमाउंट ऑफ इनकम जनरेटेड बाय द सेल्स गुड्स एंड सर्विसेज। हमारी कोई भी हम बाई करते हैं, कुछ भी सेल करते हैं, ये हमारी जो सर्विस होती है उससे हमारा टैक्स जो है, रेवेन्यू जो है वो जनरेट होता है। अब हम देखते हैं कि सोर्सेज। देयर आर टू सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू इन इस्लामिक स्टेट: a sort of religious revenue from only the Muslims, a sort of secular revenue from only the non-Muslims। कुछ मुस्लिम्स के थ्रू जनरेट होता है और कुछ नॉन मुस्लिम के ऊपर इम्पोज होता है, जो कि उनके थ्रू रेवेन्यू इस्लामिक स्टेट के अंदर जो है वो जनरेट होता है। सबसे पहले ज़कात देखते हैं। ज़कात जो है ये बेसिकली मुस्लिम्स के ऊपर इम्पोज होता है, और जो ज़कात जो है ये ओब्लिगेटरी है, यानी मुस्लिम्स के ऊपर फ़र्ज़ है, ये ओब्लिगेटरी है कि मुस्लिम्स ने इनको पे करना ही करना है। इट इज़ अ टैक्स इम्पोज ऑन मुस्लिम्स एंड द पेमेंट ऑफ इट इज़ ओब्लिगेटरी। इट मे बी रियलाइज्ड बाय द स्टेट बाय इन्फोर्समेंट ऑफ स्टेट मशीनरी or measures as it was done by the Hazrat Abu Bakr, but nowadays it is left to the religious sense or feelings of the each Muslims whether to pay zakat or not। अब जो है यानी पास्ट में क्या होता था कि जब खलीफा सिस्टम था तो वहाँ का जो हुक्मरान खलीफा या लीडर जो था वो देखता था, वो सारे इंतज़ामात देखता था, वो देखता था कि ज़कात कितनी होगी, क्या निसाब है, कि कौन पे कर रहा है, कौन नहीं कर रहा। इसकी पनिशमेंट भी थी, इस पे एक बाकायदा एक वार भी हुई थी ज़कात के ऊपर। मॉडर्न एरा की बात करें तो उसमें क्या है कि जो ज़कात है वो इंडिविजुअल के ऊपर छोड़ दी गई है। वो हमारे रिलीजियस जो लीडर्स हैं वो देखें ज़कात, या हर बंदे की अपनी चॉइस है कि वो ज़कात दे, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। अब जो है वो देखा नहीं जाता, पूछा नहीं जाता ज़कात के जो नहीं दे रहा उसको पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। पहले क्या होता था कि जिसका ज़कात नहीं देता था उसको पनिशमेंट भी दी जाती थी, तो अब जो है वो ये ऐसा नहीं है। इट इज़ लिव्ड ऑन मेंस प्रॉपर्टी एक्सक्लूसिव ऑफ लैंड प्रॉपर्टी सच अ गोल्ड सिल्वर कैटल गुड्स ऑफ मर्सेंटाइल। यानी बहुत आपकी जो भी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी के अंदर हर चीज़ आ जाती है जो कि आपके ज़ेर असर है, आपके कब्ज़े में है, आपकी पोजेशन में है, वो आपकी प्रॉपर्टी है, वो आपकी किसी भी तरह की प्रॉपर्टी हो सकती है। अब हम निसाब की बात करते हैं। गोल्ड की बात करें तो 7.5 तोला, जिसके पास 7.5 तोला सोना है, गोल्ड है, तो उसके ऊपर ज़कात जो है यानी टैक्स जो है वो फ़र्ज़ है, वो उसको पे करेगा, नहीं करेगा तो गुनहगार होगा। सिल्वर जो है वो 52.5 तोला, अगर 52.5 तोला है उसके पास चांदी सिल्वर, तो वो ज़कात पे करेगा, वो निसाब में शामिल हो गया है। कैमल्स की बात करें तो अगर जिसके पास 5 ऊँट हैं, यानी 5 ऊँटों के ऊपर एक बकरी, यानी एक गोट, 1 गोट जो है वो ज़कात होगी। यानी आप अगर आपके पास 5 ऊँट हैं तो वो एक बकरी का आप ज़कात देंगे, या एक बकरी की जो भी अमाउंट यानी जितने की एक बकरी आती है वो आप ज़कात देंगे, और ये एक साल में एक दफ़ा होता है, ये नहीं कि आपने महीने में देना है या वीकली, वंस इन 1 ईयर। गोट के ऊपर 40, बकरियों के ऊपर एक बकरी। उशर की बात करते हैं। उशर बेसिकली उशर एक अरबिक वर्ड है जिसका मतलब है 10वां हिस्सा, और ये जो ज़मीनें होती हैं, फसलें होती हैं, काश्तकारी उसके ऊपर लगती है।
اس کا بھی ایک نصاب ہے، یعنی 10واں حصہ آپ نے کل فصل کا وہ ٹیکس میں دینا ہوتا ہے اسٹیٹ کو۔ 1/10 آن نیچرلی اریگیٹڈ لینڈ، جو نیچرلی یعنی رین کے تھرو، فلڈ کے تھرو یا کچھ بھی اور ایسے ذرائع ہیں جو کہ قدرتی طور پر آپ اپنی زمین کو سیراب کریں تو اس پہ 10واں حصہ ٹیکس ہوگا، لیکن اگر آپ خود اس کو آرٹیفیشلی آپ اس کو کر رہے ہیں تو وہ 20واں حصہ آپ عشر دیں گے۔ خراج کی بات کرتے ہیں تو خراج بیسیکلی ایک ٹیکس ہے جو کہ نان مسلمز کا ہے، اور یہ وہ ہے کہ جب آپ کوئی زمین فتح کرتے ہیں تو وہ آپ ان کے اوریجنل آنر ہی کے پاس رکھتے ہیں، تو اس صورت میں جو ہے یہ خراج لگتا ہے۔ اور یہ دو طرح کے، ایک پروپورشنل خراج اور فکسڈ خراج۔ پروپورشنل خراج یہ ہے کہ یہ ہم دیکھیں گے کہ یعنی اس سال جو فصل آئی ہے، جتنی فصل کاشت ہوئی ہے یا جو ہمارے پاس رزلٹ آیا ہے اس کی مقدار کے مطابق وہ ٹیکس جو ہے وہ لاگو کیا جائے گا۔ لیکن جو فکسڈ ہے وہ فکسڈ ہے، یعنی آپ کی فصل زیادہ ہوئی ہے یا کم ہوئی ہے، یعنی ان اینی کیس فکس خراج شوڈ ناٹ ایکسیڈ ون آف دا پروڈیوس۔ آپ نے جتنی پروڈیوس کی ہے وہ نہیں دیکھا جائے گا کہ آپ کو فائدہ ہوا ہے نقصان ہوا ہے، وہ فکسڈ ہے، وہ آپ کو پے کرنی ہے۔ یہ خراج ہے۔ خمس کیا ہے؟ خمس بیسیکلی عربک ورڈ ہے جس کا مطلب ہے 5۔ خمس کہتے ہیں 5واں حصہ، اور یہ بیسیکلی جب آپ وار پہ جاتے ہیں، جنگ پہ جاتے ہیں، تو یہ مال غنیمت جو ملتا ہے بعد میں، آپ جنگ جیتتے ہیں تو آپ کو جو وہاں پہ چیزیں ملیں گی مال غنیمت کہلاتا ہے، تو اس کا 5واں حصہ آپ دیں گے خمس۔ اور جو باقی 4 ہوں گے وہ آپ دیکھیں گے جو جنگجو ہیں جنہوں نے لڑائی کی ہے، جنگ لڑی ہے، سولجرز ہیں، وہ باقی 4 حصے ان کو ڈیوائڈ ہوگا۔ جزیہ کی بات کریں، جزیہ بیسیکلی نان مسلمز کے اوپر امپوز ہوتا ہے۔ یہ باقی جتنے بھی ٹیکس ہیں نا، یہ سارے جو ہیں یہ مسلمز کے اوپر ہیں، اور ایک وہ نان مسلم کے اوپر تھا۔ اور خمس جو ہے نا، یہ جنگ کے اوپر شامل ہونے والی، جنگ کے اندر جو بھی شامل ہوگا یہ اس کو دیا جائے گا۔ جزیہ نان مسلم کے اوپر امپوز ہوتا ہے، اور یہ کس لیے ہوتا ہے؟ یعنی وہ لوگ، وہ نان مسلمز جو کہ ایک اسلامک اسٹیٹ کے اندر رہ رہے ہیں، انہوں نے سرنڈر کیا ہے، انہوں نے اسلامک اسٹیٹ کے اوپر بلیو کیا ہے، تو وہ پھر جو ہے وہ جزیہ دیں گے۔ کیوں دیں گے؟ ظاہر ہے وہ فری میں تو نہیں رہیں گے نا، جب مسلمان ٹیکس دے رہے ہیں، خمس کی صورت میں دے رہے ہیں، زکوٰۃ کی صورت میں دے رہے ہیں، تو نان مسلم جو ہیں وہ جزیہ دیں گے ٹیکس کی صورت میں۔ وہ کیوں دیں گے؟ جب آپ کو ایک اسلامک اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں، اسلامک اسٹیٹ آپ کو ہر طرح کا آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے، آپ کی ضروریات کو پورا کر رہی ہے، تو آپ جزیہ دیں گے، آپ ٹیکس دیں گے، وہ جزیہ کہلاتا ہے۔ وہ اس میں پھر آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کی لینڈ کو پروٹیکٹ کرتی ہے، آپ کو پروٹیکٹ کرتی ہے، آپ کی پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرتی ہے، آپ کی فیملی کو پروٹیکٹ کرتی ہے، ہر چیز کی پھر وہ ذمہ داری اسٹیٹ کے اوپر ہوتی ہے اگر آپ اس کو جزیہ دیں گے۔ رقص کی بات کریں تو اٹ از ریکوریبل آن دا سیٹس obtained accidentally تھرو مائنس اور ہڈن ایسیٹس، یا جیسے فار ایگزامپل بارودی سرنگیں ہو گئیں، یا کچھ چھپے ہوئے آپ کے اثاثے ہیں، یا کوئی مطلب ہڈن ہے، تو ان کے اوپر جو ذاتی طور پر اگر کوئی اس میں ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو وہ جو بھی مطلب وہ آئیں گی نا چیزیں، آمدنی ہوگی یا کچھ بھی، وہ سارا اسٹیٹ کے اوپر جائے گا۔ فائی کون سی ہے؟ یہ ہے کہ کوئی بھی ریاست ویلتھ obtained فرام بیلیگرنٹ اسٹیٹ وداؤٹ، جنگ کے بغیر کوئی بھی اگر زمین جو ہے وہ حاصل کی گئی ہے تو اس میں جو بھی مطلب ویلتھ ہوگی وہ اسٹیٹ کی ہوگی۔ لقطہ بھی ایک ٹیکس ہے۔ یہ کیا ہے کہ لقطہ مینس unclaimed property to which there is no claimant. Such properties remain with the government till the discovery of the real owner. ایسی زمینیں جن کا کوئی بھی کلیم نہیں ہے کہ یہ میری زمین ہے، کوئی مالک نہیں پتا کہ کون ہے اس کا آنر ہے، تو ایسی زمینوں کا جو کہ ایسی جائیداد جو ہے جن کا کوئی بھی دعوے دار نہیں ہے، تو ان کی مالک، ان کے دعوے دار جو ہے وہ اسٹیٹ ہوگی جب تک ان کا ریئل آنر نہیں ہوتا، یعنی نیئر آنر، اس کا ریئل آنر جب تک ڈسکور نہیں ہوتا تب تک وہ اسٹیٹ کی ملکیت ہے۔ گرومنگ ایسٹس وہ ہیں کہ پھل، کوئی درخت ہیں، کوئی جھاڑیاں ہیں، یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو کہ سیل ہوتی ہے یا اس سے آمدن ہوتی ہے حاصل۔ نیچرل ریسورسز کی آپ اگر بات کر لیں تو وہ بھی اسٹیٹ کی ملکیت ہے۔ بزنس پروفٹ، اگر اسٹیٹ کو بزنس کرتی ہے جو کہ مطلب ریزنیبل یا الاؤ ہے، پرمیزیبل ہے انڈر اسلام، وہ جتنا بھی اسٹیٹ بزنس کرے گی وہ سارا کا سارا جتنا پروفٹ ہوگا وہ اسٹیٹ کا ہوگا، وہ اسٹیٹ کی وہ ملکیت ہوگی، وہ جتنی بھی انکم ہوگی وہ ساری اسٹیٹ کو ملے گی۔ آگے ہے ارض انول، دا لینڈ آف کیپچرڈ ایریا اینڈ اٹس انکم از آلسو اے سورس آف ریونیو۔ جو زمین قبضہ شدہ ہے، یعنی کوئی ایسی زمین ہے جس کے اوپر قبضہ ہے، اگر اس میں بھی آمدنی آتی ہے تو وہ اسٹیٹ کے پاس جائے گی۔
تو یہ ڈفرینٹ ٹیکسیز ہیں۔ ماڈرن سورسز کی بات کریں تو میں نے سب سے پہلے بات کی کہ جو پہلے سورسز ہیں وہ سارے اسلامک اسٹیٹ کے ہیں، وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے ہیں، اسلام نے ہمیں بتایا۔ تو ماڈرن ٹیکسیز ہیں، یہ سارے ماڈرن ٹیکس ہیں جس میں ویلتھ ہے، انکم ٹیکس ہے، پراپرٹی ٹیکس ہے، کسٹم ڈیوٹی، امپورٹ ایکسپورٹ ڈیوٹی ہے، سیلز ٹیکس ہے، رجسٹریشن فیس ہے، اور بہت سارے اور بھی ٹیکسز ہیں جو کہ ماڈرن ہیں، جو کہ آج کل اسلامک اسٹیٹس کے اندر بھی امپوز ہیں اور نان مسلم اسٹیٹس کے اندر بھی امپوز ہیں۔ تو ہمارا جو آج کا ٹاپک تھا وہ تھا ریونیو سسٹم آف این اسلامک اسٹیٹ۔